میں اکبر الدین اویسی، جسے قانون ساز اسمبلی کا رکن منتخب کیا گیا ہے، اللہ کے نام سے حلف لیتا ہوں کہ میں قانون کی روح سے رائج دستور ہند کا وفادار اور فرما بردار رہوں گا، ہندوستان کے اقتدار اعلیٰ اور اس کی سالمیت کو برقرار رکھوں گا، اور اس فرض منصبی کو مجھے تفویض کیا جانے والا ہے پوری دیانتداری سے انجام دوں گا۔ میں اکبر الدین اویسی، رکن تلنگانہ قانون ساز اسمبلی، اللہ کے نام سے حلف لیتا ہوں کہ میں ایوان کے قواعد کا پابند رہوں گا، ان پر عمل کروں گا، اور آداب مجلس کو ملحوظ رکھتے ہوئے ایوان کی روایات کا احترام کروں گا۔ I request all you